GN अत्तारी चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और शेयर करें। बुलंदा हो गया मिट्टी का आदमी, कितना बुलंद हो गया मिट्टी का आदमी, रिश्ता रसूल पाक के कदमों से जोड़कर। कुरान की आयत पढ़ी, व अम्मा बेनेमत रब्बे का फहदिस, ऐ लोगों अपने रब की नेमत का खूब चर्चा करो। रब की नेमत का खूब खूब चर्चा कीजिए। अब बोलो, रसूल पाक से बड़ी कोई नेमत है? अरे बोलो, बोलते क्यों नहीं? रसूल पाक से बड़ी कोई नेमत है? ये अम्मा यतसलून के पारे में सूराए वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, उसकी आखिरी आयत है, व अम्मा बिनेमति रब्बे का फहदिस, ऐ लोगों अपने रब की नेमत का खूब चर्चा करो। अल्लाह दूसरी जगह कुरान पाक में एक जगह ऐलान फरमाता है, कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलियफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन। ऐ महबूब तुम फरमा दो, ऐ महबूब आप कह दो। कौन कह रहा है ये बताइए जरा? अल्लाह। 11वां पारा सूरा यूनुस, उसके अंदर ये आयत मौजूद है। कुल, ए महबूब आप कहो। अल्लाह ताला फरमा रहा है, ए महबूब आप कहो। अब एक सवाल ये पैदा होगा कि यहां तो मामला उल्टा है। उसी बात को अगर बेटा कहे तो बात छोटी और बाप कह दे तो बात, बोलो है कि नहीं? उसी बात को अगर मुरीद कह दे तो बात छोटी और पीर कहे तो बात, उसी बात को अगर शागिर्द कहे तो बात छोटी और उस्ताद कहे तो बात, बोलने नहीं आप, बोलो बात बड़ी। उसी बात को अगर मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें तो बात छोटी और खुदा फरमाए तो बात, लेकिन खुदा फरमाता है, कुल ए महबूब तुम कहो, आप फरमाओ। हम अल्लाह की बारगाह में एक सवाल करते हैं, मौला तू कहता तो बात बड़ी होती, लेकिन तू अपने नबी से कहलवा रहा है। तो मशीयत इलाही जवाब देती है, मेरे बंदो तुम मुझसे सवाल करते हो, मंशाए खुदा ये है कि कलाम खुदा का हो और जबान मुस्तफा की हो। कलाम खुदा का हो और जबान मुस्तफा की हो। कुल बिफज़लिल्लाह व बिरहमतिही, ऐ महबूब तुम कहो कि अल्लाह के फजल पर और उसकी रहमत पर। फबिज़ालिका फलियफ़रहू, और इसी पर चाहिए कि खुशी मनाई जाए, खुशी मनाई जाए। और ये खुशी मनाना हुआ खैरुम मिम्मा यजमऊन, उससे बेहतर है जो तुमने जमा कर रखा है। अब बताओ, ये कुरान कह रहा है, ये हमारे आपके घर की बात है या कलाम पाक की बात है? तो अल्लाह फरमा रहा है। तो अब मुझे बताओ मुसलमानों, नबी का आना अल्लाह का सबसे बड़ा फजल है कि नहीं है? अगर आपने फजल जमा कर रखा है तो ये फजल उससे बेहतर है किससे? नबी की खुशी मनाएं तो ये फजल जमा करना जो है, खुशी मनाना, इस फजल से बेहतर है। अल्लाह की रहमत मुराद लें तो उस पर खुशी मनाना ये भी उससे अफजल और आला है। आपने धन दौलत जमा कर लिया, नमाज रोजा जमा कर लिया, तकवा खैरात ज़कात आपने जमा कर रखी है, लेकिन सबसे बेहतर अल्लाह के नबी की आमद पर खुशी मनाना है, उसके फजल पर खुशी मनाना है। अब मुसलमानों मुझे एक बात बताओ कि अगर आप इससे नमाज मुराद ले रहे हैं तो नमाज किसके सदके में मिली है? अगर आप इससे कुरान मुराद ले रहे हैं तो कुरान किसके सदके में मिला है? अगर आप इससे माल और धन और दौलत मुराद ले लें तो बोलो धन दौलत किसके सदके में मिली है? बोलो, अरे नबी के सदके में मिली है कि नहीं मिली है? मेरे आका एक हदीस में फरमाते हैं, अब हदीस भी सुनी रहे। नबी ने फरमाया, हजरत अमीर मुआविया उस हदीस के रावी हैं, क्या फरमाते हैं आका? और वो रिवायत करते हैं कि अन मावियता यकूलो खतीबन समईतु रसूलल्लाह
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یقول من یرید اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین وانما انا قاسم واللہ یؤتی. میرے آقا فرماتے ہیں اور حضرت امیر معاویہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے خود سرکار کو فرماتے ہوئے سنا. میرے آقا نے فرمایا اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین میں سمجھ عطا فرما دیتا ہے, اسے دین میں سمجھ عطا فرما دیتا ہے. اور اللہ دیتا ہے اور سب کو میں ہی بانٹتا ہوں, دینے والا میں ہی ہوں. بھئی چیز بنائی خدا نے ہے لیکن مالک مصطفیٰ جان رحمت کو بنا دیا, تو اب اس میں بتائیے کسی کا کیا دوش ہے؟ جنت اللہ نے بنائی ہے, مالک مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا ہے. ان کی آمد پر اگر مسلمان خوشی نہیں منائے گا تو مجھے بتاؤ اور کس کی آمد پر خوشی منائی جائے گی؟ اچھا ایک بات بتائیے, اس کے فضل پر خوشی منائیں تو یہ جھنڈیاں لگانا خوشی ہے کہ نہیں؟ ارے بولو, لنگر لٹانا خوشی ہے کہ نہیں ہے؟ اور بھی آپ ہر وہ کام کریں کہ جو کام خلاف شرع نہ ہو, غلط نہ ہو, فضول باتیں نہ ہوں, وہ بالکل جائز اور مباح ہے. اللہ کے نبی کے نام پر اگر خوشی نہیں منائی جائے گی تو مسلمانوں مجھے بتاؤ اور کب خوشی منائی جائے گی؟ ارے یار اللہ کے محبوب تشریف لائے ہیں اور پھر محبوب چیز کسی کو دی نہیں جاتی ہے. آپ نے کبھی غور نہیں کیا محبوب تو پاس رکھنے کی چیز ہوتی ہے. ارے یار محبوب کسی کو دیا جاتا ہے. نبی کے دیوانوں اپنے نبی کا ذکر کرو اور دل میں محبت ہو, فرحت ہو دل کے اندر. صرف زبان سے کر رہے ہیں, دکھاوا نہیں بلکہ اندر سے بھی دل بھی یہ کہتا ہو بھئی یہ سب کچھ دیا, عطا, پیسہ, کوڑی سب میرے نبی کا دیا ہوا ہے. چونکہ اللہ نے دیا ہے لیکن بانٹنے والے تو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اب ایک حدیث سنیے, پیارے آقا فرماتے ہیں ان عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انی واللہ لا انظری الى حوضلان وانی قد اوتیت مفاتیح خزائن الارض. میرے آپ کے نبی نے ارشاد فرمایا اے لوگو میں اپنے حوض کوثر کو دیکھ رہا ہوں. سبحان اللہ, میں اپنے حوض کوثر کو دیکھ رہا ہوں. اب مجھے بتاؤ یار جو نبی مدینے سے حوض کوثر کو دیکھتا ہو تو وہ نسیم بھائی کے اس گھر میں ہونے والے اس میلاد کو نہیں دیکھ رہا ہے؟ ارے بولو, دیکھ رہا ہے. لوگوں کے کانوں میں لاؤڈ اسپیکر کے ذریعے آواز پہنچ رہی ہے لیکن وہ یہاں آئے تو فرشتے ان کے نام ماں بلدیت کے لکھ کر لے جائیں اور ہو سکتا ہے کہ اللہ اسی کو ذریعہ نجات بنا دے. قوم بڑی غفلت کا شکار ہو چکی ہے, اپنے نبی کا ذکر سننے کے لیے ان کے پاس وقت نہیں ہے. تو مسلمانوں مجھے بتاؤ کہ کیا کرے گی یہ قوم؟ اپنے نبی پہ تو مر مٹنے کا جذبہ ہو, جس نبی نے ساری زندگی اپنی امت کے لیے وقف کر دی. اللہ نے ان کو رحمت للعالمین بنایا, دنیا میں بھیجا. جب وہ آئے تو دنیا سجائی تھی پروردگار عالم نے اور ہر طرح ان کی آمد کے چرچے, مرحبائیں کی آوازیں اور صدائیں بلند ہوتی تھی. نبی کے دیوانوں, نبی آئیں اور ہم خوشی نہ منائیں تو ہم سے گیا گزرا اور کون ہو سکتا ہے؟ پوری دنیا کے اندر ساری دنیا والے خوشی منا رہے تھے سوائے ابلیس کے. یہ پہاڑیوں میں چھپ چھپ کر روتا تھا کہ اب وہ آ رہا ہے جو مجھے کچل دے گا, میرا داؤ چلنے والا نہیں ہے. نبی کے دیوانوں شیطانیت مٹ گئی ہے, گمراہی چھٹ گئی ہے اور اب محبت آنا شروع ہو گئی ہے. گمراہی جا رہی ہے اور محبت آتی چلی جا رہی ہے. نبی کے دیوانوں ذرا غور فرمائیں, پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے آئے, دنیا کے اندر بہار آ گئی, خوشی آ گئی ہے. اور کہاں مکے میں عبداللہ کے گھر میں وہ نور چمکا اور وہاں اس آنگن میں وہ ایسا پھول کھلا ہے کہ پوری دنیا کے اندر وہاں سے خوشبو پہنچ گئی ہے. نبی کے دیوانوں ایمان جیسی دولت ان کے صدقہ و طفیل میں ملی ہے اور ہم اور آپ تو بڑے خوش قسمت ہیں. ایسے نبی کی امت میں اللہ نے بنایا ہے کہ جن کی امت میں پیدا ہونے کی تمنا انبیاء و مرسلین نے کی ہے. یا اللہ ہمیں بھی ان کی امت میں بنا دیتا. اس طرح کے نبیوں نے کوشش کی, نبیوں نے چاہا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں تو آپ اپنے نبی کے سچے وفادار غلام بن کر زندگی گزارو, انشاءاللہ تمہاری دنیا اور آخرت سب کامیاب ہو جائے گی.